सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद पेश करते हैं। पीआईए की निचकारी हो चुकी और लगता है कि अब मईशत को बहाल करने का सिर्फ वाहिद रास्ता यही रह गया है। बहुत शुक्रिया सलमान, आपने मुझे इनवाइट किया। पीआईए जो है आपको पता है कि वो एक सफ़ेद हाथी बन गया था। 700 अरब का खसारा जो था वो हम बर्दाश्त कर रहे थे, पूरी कौम बर्दाश्त कर रही थी जी। अफसोसनाक बात थी क्योंकि एक ज़माने में बेहतरीन ये एयरलाइन होती थी, लेकिन अब नजकारी के अलावा कोई इसका जो है हल रह नहीं गया था। आज बड़ी अच्छी बिड्स आई हैं और जो सबसे अच्छी बिड आई है उसको मेरे ख्याल में ये जाएगा और हुकूमत अपना जो स्टेक है वो नहीं ख़त्म करेगी, लेकिन ये है कि एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप जो कि एक बड़ा कामयाब मॉडल है इसमें आजकल के ज़माने में, उसके लाइंस पे इसको आगे लेके हम बढ़ेंगे क्योंकि हमारी नेशनल एयरलाइन है। तो इसमें हुकूमत का तो बिल्कुल स्टेक भी रहेगा और प्राइवेट पार्टनरशिप से जो इन्वेस्टमेंट आएगी तो उसमें हमारी जो ऑपरेशनल जो हमारे प्रॉब्लम्स थे और जो फाइनेंसेस के जो इश्यूज़ थे वो काफ़ी हद तक जो हैं वो बेहतरी की तरफ जाएंगे। अच्छा उस्मान साहब भाई, जो एक और चीज़ अगर हम थोड़ा सा सियासत की तरफ आ जाएं तो पीटीआई की स्ट्रीट मूवमेंट शुरू होने जा रही है और दूसरी जानिब जो हम देखते हैं कि वज़ीर आज़म साहब की जानिब से भी आज एक दावत दी गई है मुज़ाकरात के हवाले से, लेकिन फिर पीटीआई के बहुत से यहाँ पर तहफ़्फ़ुज़ात भी सामने आते हैं। वो कहते हैं कि अगर मुज़ाकरात करने होते हैं या अगर हमें मुज़ाकरात के हवाले से बुलाया जाता है तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें भी की जाती हैं कि जो हम अडयाला के बाहर देखते हैं, अडयाला के शायद अंदर भी चलती हैं, वो को उस तरफ से कुछ गुड जेस्चर नहीं दिया जाता है। तो क्या वाकई हुकूमत भी संजीदा है? क्योंकि पीटीआई के हवाले से तो बहुत से सवालात उठते हैं, लेकिन हुकूमत भी वैसे आगे नहीं बढ़ती कि जैसे मुज़ाकरात एक स्टेबिलिटी के लिए लाने चाहिए। आपके सवाल का मैं जवाब दूंगी, लेकिन इससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है फाइनेंशियल टाइम्स में जो हमारे फील्ड मार्शल को एक स्टैंडिंग ओवेशन आप समझ लें दी गई है कि उनके जो मार्का हैक की वजह से पूरी दुनिया में पाकिस्तान का एक इमेज इन्हेंस हुआ है और लोग हमारी तरफ एक रीजनल पावर की तरफ से देख रहे हैं। एक पैराडाइम शिफ्ट आया है, जो बयानिया भारत का था वो पिट गया है बिल्कुल, और वो शर्मिंदगी के सिवा वो कई मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहे। हम हर तरीके से उनसे सुपीरियर इस वक्त पूरी दुनिया के सामने हैं। हमारी जो एयरफोर्स है, हमारी आर्मी, हमारी नेवी, हमारी डिप्लोमेटिक जो हमारी इस वक्त सारी सिचुएशन है वो भारत से कई गुना बेहतर हो गई है। और मेरे ख्याल में ये अब मज़ीद आगे कोई मिस एडवेंचर करने की अगर भारत ने कोशिश की तो उनको मुंह की खानी पड़ेगी। और ट्रंप साहब ने तो बारहा, मेरे ख्याल में कोई मौका ट्रंप साहब जाने नहीं देते हाथ से जब वो हमारे फील्ड मार्शल की तारीफ नहीं करते, क्योंकि उनको फाते लोग पसंद हैं और हमने तो उनको हर महाज पे शिकस्त दी है। उनके जो राफेल जो थे, जो उनका तुर्रा इम्तियाज था, उसको हमने जमीन बोस कर दिया। और जो आप देखें कि जो एक साइबर अटैक हमने किया, उनके सारे सिस्टम्स जैम हो गए थे। ये मतलब है कि वो अभी तक वो इस शौक से निकल नहीं सके। तो मेरे ख्याल में ये हमारे पाकिस्तानियों के लिए एक बहुत खुश आइंद साल रहा है और इंशाल्लाह आगे भी खुशखबरियां मिलेंगी। अब मैं आपके सवाल की तरफ आती हूँ। देखिए, मुस्लिम लीग नून जो है वो एक जमहूरी पार्टी है और हमने कभी डायलॉग के दरवाजे बंद नहीं किए। पीटीआई जो है, अब उनसे हम किससे मुज़ाकरात करें? कहने को तो आउटसोर्स कर दिए बानी ने और अचकज़ई को और नासिर साहब को। उन्होंने कहा है कि जी आप इसको लीड करेंगे, लेकिन उनके हाथ में कुछ भी नहीं उन्होंने दिया। सारे फैसले जो है वो अडयाला से आते हैं। पहले अचकज़ई ने जब कहा कि जी मुज़ाकरात की तरफ बढ़े, शाह महमूद की तरफ से, महमूद रशीद, ये जितने लोग आपके बैठे हुए हैं उन सब ने कहा कि जी मुज़ाकरात की तरफ बढ़े, लेकिन अगले ही दिन जनाब वो बानी साहब ने ऐसी ट्वीट करवाई और अफरीदी को कहा कि तुम निकलने के लिए और प्रोटेस्ट करने के लिए और एहतजाज करने के लिए तैयार हो जाओ। तो ये क्या बात हुई? देखें ना, अब अगर आपने एक मुज़ाकरात, अव्वल तो पहले भी हम आए थे, हमने इनके लिए कोशिश भी की थी, ये भाग गए थे। फिर ये इन्होंने बारहा यही कहा कि जी आपके तो इख्तियार में कुछ नहीं है, आपके साथ हम क्या मुज़ाकरात करें। एस्टैब्लिशमेंट ने जब इनको झंडी दिखाई और उन्होंने कहा जी हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, आप
سیاسی لوگوں سے مذاکرات کرے، پھر یہ جا کے تو کئی باقی ان کے جو کچھ لوگ ہیں جو کہ سینسیبل ہیں، جن کو پتہ ہے کہ صرف سیاسی مذاکرات سے ہی بات آگے بڑھ سکتی ہے، لیکن بانی صاحب جو ہیں وہ میں نہ مانوں گی رٹ، اور یہی بات قاضی صاحب موجود ہیں ہمارے پاس، پتہ ہے نا وہ ان کا جو ایک نعرہ ہے خان ہے تو پاکستان ہے، اس کے علاوہ وہ بات ہی کچھ نہیں کرتے ہیں، کسی اور کی کوئی نہ کوئی حیثیت ہے، کسی اور کی نہ کوئی مینڈیٹ ہے، تو اس طرح سے تو کوئی مذاکرات، اور پھر بلیک میلنگ کے ساتھ تو کوئی مذاکرات نہیں ہوتی۔ چلیں قاضی صاحب، بلیک میلنگ کے ساتھ وہ کہتے ہیں کوئی مذاکرات نہیں ہو سکتے، کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ ایک جانب اسٹریٹ موومنٹ چلانے کے حوالے سے آپ کا ایک لاحق عمل ہے، لیکن پھر ہم دیکھتے ہیں کہ آج جو ہے نجکاری کا سلسلہ بھی ہے، حکومت کو پیسے چاہیے تو اس حوالے سے پیسہ اکٹھے کرنے کے اوپر بھی ہمیں حکومت کی یہ پالیسی نظر آتی ہے، تو کیا ایک سلسلہ ہے اوورآل آپ دیکھتے ہیں، اور آپ کا اس میں لاحق عمل کیا ہے؟ کیونکہ اینڈ پہ یہ کہا جاتا ہے کہ اگر مذاکرات وہاں نہیں ہوتے تو اب رانا ثناء اللہ صاحب کی جانب سے کہا گیا ہے کہ کوٹ لکھپت جیل میں جو ہے وہ مذاکرات شروع کیے جا سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کیانی صاحب، 3 ایشوز ہیں، آئی ایم ایکسپیکٹنگ کہ آپ مجھے میرا پورا ٹائم دیں گے تاکہ میں ان پہ رسپونڈ کر سکوں۔ سب سے پہلا ایشو تو یہ ہے کہ پاکستان کی اونچی اڑان، جس میں پہلا قدم یہ اٹھایا گیا کہ گھر کے برتن بیچ دیے گئے۔ یہ وہ کام ہے جو ایک ڈرگ ایڈکٹ یا ایک نشئی کا یہ آخری حربہ ہوتا ہے کہ جب اس کا نشہ پورا نہیں ہو رہا ہوتا تو سب سے پہلے اپنے گھر کے برتن بیچنے شروع کر دیتا ہے۔ آپ کی نیشنل ایئر لائن ہے، وہ نیشنل ایئر لائن جو 700 ارب روپیہ لاس کر رہی ہے، یہ وہی نیشنل ایئر لائن ہے جس نے 2020 میں 23 ارب کا آپریشنل پروفٹ دیا تھا۔ میں ریپیٹ کرتا ہوں، 23 ارب روپے کا ہماری گورنمنٹ کے نیچے آپریشنل پروفٹ دیا تھا۔ 700 ارب روپیہ خسارے والی ایئر لائن آج 110-12 ارب میں فروخت کر دی گئی، جس میں سے عظمیٰ کردار صاحبہ نے ایک دفعہ پھر، شاید یہ پڑھتی نہیں ہے یا ان کے فیکٹس کلیئر نہیں ہوتے، کہ اس میں جو 25% گورنمنٹ کا شیئر ہے وہ خریدار کے پاس اختیار ہے، اگر وہ چاہے تو وہ 25% بھی خرید سکتا ہے، یعنی کہ اگر اس نے 100 ارب روپے کے 75% شیئر لیے ہیں تو وہ بقایا 25 ارب روپیہ دے کے اور وہ 25% شیئرز بھی لے سکتا ہے۔ اس لیے یہ کہیں سے بھی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا کانسیپٹ نہیں ہے، یہ صرف اور صرف جو ہے اپنی نیشنل ایئر لائن کو بیچا گیا ہے، جو اس چیز کو ظاہر کرتی ہے کہ یہ پرائیویٹائزیشن اس لیے کی گئی ہے کہ آپ نااہل ہیں، آپ نکمے ہیں، آپ نالائق ہیں، آپ اپنے قومی ایسٹس کو سنبھالنے میں مکمل طور پہ فیل ہو چکے ہیں۔ نمبر 2، آج جو آپ نے جس جریدے کی فیلڈ مارشل صاحب کی تعریف کی گئی، میں بطور پاکستانی اس پہ فخر محسوس کر رہا ہوں۔ وہاں پہ فیلڈ مارشل کی جو صلاحیتیں اور جو پاکستان کا جو ملٹری پرووس ہے جہاں پہ اس کو پروف کرتا ہے، وہاں پہ اس سول گورنمنٹ کی ناکامی، نالائقی اور نااہلی کا بھی چیختا ہوا ایک ثبوت ہے کہ دنیا جو ہے اس کو تعریف کرنی چاہیے تھی اسٹیٹس مین کی، اس کو تعریف کرنی چاہیے تھی ملک کے پرائم منسٹر کی، اس کو تعریف کرنی چاہیے تھی ملک کے فورن منسٹر کی، اور وہ تعریف کر رہی ہے ملک کے آرمی چیف کی، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ لوگ کتنے نالائق ہیں۔ ان کا جو کام ہے یہ وہ کام کرنے میں فیل ہو چکے ہوئے ہیں، نعرے یہ اونچی اڑان کے مار رہے ہیں، اور ہمیں یہ کہتے ہیں کہ ہم بھاگ گئے مذاکرات سے۔ اگر ہم مذاکرات سے بھاگنے والے کا کہا تھا، 2 آپ نے ایکسپلین کر لیا، آپ کے پاس دوبارہ آؤں گا کیونکہ وقت شارٹ ہے، میں تمام مہمانوں سے ذرا چاہتا ہوں کہ گفتگو کی جائے۔ بیرسٹر صاحب، ابھی جو تمام صورتحال، ایک جانب تو ہمیں فیلڈ مارشل کی کامیابیاں نظر آتی ہیں، لیکن دوسری جانب جس طرح سے کہا گیا ہے رہنما تحریک انصاف کی جانب سے کہ گھر کا سامان بھی بیچا جا رہا ہے، تو اب کیا کیا اور بکے گا؟ کیا اس کے علاوہ کوئی اور حل نہیں؟ بہت شکریہ جی۔ دیکھیے، پرائیویٹائزیشن کے خلاف پیپلز پارٹی ہمیشہ سے رہی ہے۔ ہم ملک کے اندر ادارے بنانے والے ہیں، اور بدقسمتی سے پی ایم ایل این جب بھی آتی ہے یہ ادارے بیچتی ہے، اور اگر ان کی پچھلی پرائیویٹائزیشن کامیاب نہیں ہوئی اور اس سے معیشت نہیں بہتر ہوئی تو اس سے کیسے ہوگی؟ اور پھر حیرانگی یہ ہے کہ جو حکومت بسیں چلانا چاہتی ہے وہ جہاز اور ایئر لائن کو پرائیویٹائز کر رہی ہے۔ مطلب یہی حال ہے کہ کل کو پولیس کو پرائیویٹائز کر دیا جائے اور گلی محلے کے چوکیدار نظام کو حکومت اپنی گرفت میں لے لے، تو یہ ناقبت اندیشی ہے۔ یہ سوچنا چاہیے انہیں۔ وہ ایک مثال ہے پرانی کہ پوت کپوت اور سپوت۔ پوت وہ ہوتا ہے جو باپ کے اثاثوں میں اضافہ کرتا ہے، سپوت وہ ہوتا ہے، اور پوت اسی طرح رہنے دیتا ہے، لیکن جو کپوت ہوتا ہے وہ ہر کچھ بیچ کے اور بیڑا غرق کر دیتا ہے اپنی لیگیسی کا۔ یہی حال پی ایم ایل این نے ہمیشہ کیا ہے،
انہوں نے دیکھیے پاکستان کا مسئلہ تب سے پیدا ہوا ہے جب سرمایہ دار حکومت کا حصہ بنے ہیں، یہ جنرل ضیاء کے دور کے اندر، اور پھر ان سرمایہ داروں نے قومی اداروں کو کمزور کیا ہے، انہیں نقصان پہنچایا ہے، اور اپنے حمایتیوں کو اس طرح کے کنسورشیم بنا کے اور نوازا ہے اپنے فائنینسرز کو، جس میں خود بھی ان کی حصہ داری ہوتی ہے۔ تو یہ ایک انتہائی بدقسمتی ہے کہ پاکستان کی ایئر لائن کو بیچنے کے بعد اسے معیشت کی کامیابی کے ساتھ تعبیر کیا جا رہا ہے۔